बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामी तालीमात में दुरूद पाक को एक ख़ास मुकाम हासिल है। ये सिर्फ़ अल्फाज का मजमुआ नहीं बल्कि एक ऐसा रूहानी अमल है जो इंसान की ज़िंदगी के अंधेरे को रोशनी में बदल सकता है। जब एक मोमिन सच्चे दिल से दुरूद शरीफ पढ़ता है तो उसके असरात न सिर्फ रूहानी बल्कि दुनियावी ज़िंदगी में भी ज़ाहिर होने लगते हैं। सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि दुरूद पाक दरअसल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अक़ीदत का इजहार है। जब बंदा अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजता है तो अल्लाह ताला उस पर अपनी रहमतों के दरवाज़े खोल देता है। हदीस मुबारका में आता है कि जो शख्स एक बार दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ कर देता है और उसके 10 दर्जात बुलंद कर देता है। अब देखें, कोई ऐसा वजीफ़ा नहीं जिसमें ये आपके गुनाह भी मुआफ़ हो रहे हों, आपके दर्जात भी बुलंद हो रहे हों और अल्लाह पाक की 10 रहमतें भी नाजिल हो रही हूँ। दुरूद पाक अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ास तोहफ़ा अता फ़रमाया है। यही वो पहला राज है। दुरूद पाक अल्लाह पाक की रहमत को मुतवज्जह करता है। जब रहमत आती है तो मुश्किलात का ख़त्म होना लाजमी हो जाता है, क्योंकि जहाँ अल्लाह पाक की रहमत हो वहाँ तंगी बाकी नहीं रहती। अब सवाल ये है कि दुरूद पाक पढ़ते ही मुश्किल कैसे ख़त्म हो जाती है। इसका बहुत खूबसूरत जवाब है, रूहानी असूल में छुपा है। दुरूद पाक दरअसल एक ऐसा अमल है जो इंसान के दिल को साफ़ करता है, उसके ख़यालात को मुस्बत बनाता है और उसके ईमान को मजबूत करता है। जब दिल साफ़ हो जाए और यकीन मजबूत हो जाए तो इंसान के फ़ैसले बेहतर हो जाते हैं, उसके रास्ते आसान हो जाते हैं और मुश्किलात खुद ब खुद कम होने लगती हैं। दुरूद शरीफ का दूसरा बड़ा राज कबूलियत है। हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं कि जो दुआ दुरूद के साथ शुरू हो और दुरूद पाक पर ख़त्म हो वो दुआ रद्द नहीं होती। गोया दुरूद पाक दुआ को आसमान तक पहुँचाने का ज़रिया है। जब आप किसी मुश्किल में होते हैं और दुरूद पाक पढ़ते हैं तो आपकी दुआ सीधी बारगाह इलाही में पहुंचती है। एक और पोशीदा हकीकत ये है कि दुरूद पाक शैतान के असरात को कम करता है। शैतान इंसान के दिल में वसवसे डालकर उसे ऐसे परेशान करता है, मायूस करता है और मुश्किलात को बड़ा बनाकर दिखाता है। लेकिन जब इंसान दुरूद पाक पढ़ता है तो इसके दिल में सुकून आता है, शैतानी वसवसे ख़त्म होते हैं और वो मसले को बेहतर अंदाज में देखने लगता है। दुरूद पाक का एक अमली असर ये भी है कि ये इंसान के रिज़्क़ में बरकत पैदा करता है। बहुत से बुज़ुर्गों के वाक़यात मिलते हैं कि उन्होंने दुरूद पाक की कसरत की और उनकी माली मुश्किलात ख़त्म हो गईं। इसकी वजह यह है कि दुरूद पाक अल्लाह पाक की रज़ा का सबब बनता है और जब अल्लाह पाक राज़ी हो जाए तो रिज़्क़ के दरवाज़े खुल जाते हैं। इसी तरह दुरूद शरीफ दिल की बेचैनी, डिप्रेशन और खौफ को भी ख़त्म करता है। आज के दौर में हर इंसान किसी न किसी परेशानी में मुब्तला है, लेकिन अगर वो रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ने की आदत बना ले तो उसके दिल को एक अजीब सा सुकून मिलता है। ये सुकून दरअसल अल्लाह पाक की तरफ से अता करदा होता है। दुरूद पाक का एक और राज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत है। जो शख्स कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है वो क़यामत के दिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होगा। ये कुर्बत सिर्फ़ आखिरत में नहीं बल्कि दुनिया में भी इंसान को नसीब होती है। जब इंसान का दिल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत से भर जाए तो उसकी ज़िंदगी में बरकत ही बरकत आ जाती है। अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपकी मुश्किलात ख़त्म हों तो दुरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें।
صبح اٹھتے ہی درود پاک پڑھیں، دن میں چلتے پھرتے درود پاک پڑھتے رہیں اور رات کو سونے سے پہلے بھی درود پاک پڑھیں۔ خاص طور پر درود ابراہیمی کی کثرت کریں کیونکہ یہ سب سے افضل درود پاک ہے۔ یاد رکھیں، درود پاک کوئی جادو نہیں بلکہ ایک روحانی حقیقت ہے۔ یہ اللہ پاک اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق کو مضبوط کرتا ہے، اور جب یہ تعلق مضبوط ہو جائے تو دنیا کی کوئی مشکل بڑی نہیں رہتی۔ درود پاک کی برکتوں کا یہ سلسلہ صرف چند لمحوں یا وقتی سکون تک محدود نہیں رہتا، بلکہ یہ انسان کی پوری زندگی کے انداز کو بدل دیتا ہے۔ جب کوئی شخص مستقل مزاجی کے ساتھ درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے اندر ایک روحانی طاقت پیدا ہونے لگتی ہے۔ یہ طاقت اسے نہ صرف مشکلات کا مقابلہ کرنے کے قابل بناتی ہے بلکہ اسے ہر حال میں اللہ پاک کی رضا پر راضی رہنا بھی سکھاتی ہے۔ یہاں ایک اہم نقطہ سمجھنا ضروری ہے کہ درود پاک کا اثر فوری بھی ہو سکتا ہے اور بتدریج بھی۔ بعض اوقات انسان کسی شدید پریشانی میں ہوتا ہے اور جیسے ہی وہ سچے دل سے درود پاک پڑھتا ہے اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ یہ دراصل اللہ پاک کی طرف سے فوری رحمت کا نزول ہوتا ہے، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مسائل فوری ختم نہیں ہوتے لیکن انسان کے اندر انہیں برداشت کرنے کی قوت آ جاتی ہے، جو کہ اصل کامیابی ہے۔ درود شریف انسان کے اندر شکر گزاری کا جذبہ بھی پیدا کرتا ہے۔ جب بندہ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے تو وہ دراصل اللہ پاک کی نعمتوں کو یاد کرنے لگتا ہے۔ اس کا دھیان صرف مشکلات پر نہیں رہتا بلکہ وہ اپنی زندگی میں موجود آسانیوں اور نعمتوں کو بھی محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہی سوچ اس کی زندگی میں مثبت تبدیلی لاتی ہے۔ ایک اور گہری حقیقت یہ ہے کہ درود پاک انسان کے تعلقات کو بھی بہتر بناتا ہے۔ جب دل نرم ہو جائے، زبان پاک ہو جائے اور سوچ مثبت ہو جائے تو انسان دوسروں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنے لگتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس کے ارد گرد کے لوگ بھی اس کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آتے ہیں، اور یوں اس کی بہت سی دنیاوی مشکلات خود بخود کم ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح درود شریف انسان کو صبر اور توکل سکھاتا ہے۔ جب آپ بار بار درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ کا دل اللہ پاک کی طرف مائل ہوتا ہے اور آپ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہر چیز اللہ پاک کے حکم سے ہو رہی ہے۔ یہ یقین انسان کے دل سے بے چینی کو ختم کر دیتا ہے اور اسے ایک مضبوط انسان بنا دیتا ہے۔ بزرگان دین کا کہنا ہے کہ درود پاک ایک ایسا عمل ہے جس میں کبھی نقصان نہیں۔ اگر آپ کسی دعا کے قبول ہونے کے بارے میں فکر مند ہیں تو درود پاک کو اپنا سہارا بنا لیں، کیونکہ درود پاک خود ایک مقبول عمل ہے، اور جب اسے دعا کے ساتھ شامل کیا جائے تو دعا کی قبولیت کے امکانات کئی گنا بڑھ جاتے ہیں۔ آپ ایک چھوٹا سا معمول بنا سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کسی مشکل کا سامنا کریں فوراً کم از کم 11 یا 21 بار درود شریف پڑھیں، پھر اپنی دعا مانگیں اور آخر میں دوبارہ درود پاک پڑھیں۔ اس عمل میں ایک خاص تاثیر ہے جیسے بہت سے لوگوں نے اپنی زندگی میں محسوس کیا۔ درود شریف کا ایک اور خوبصورت پہلو یہ ہے کہ یہ انسان کو مایوسی سے بچاتا ہے۔ آج کے دور میں مایوسی ایک عام بیماری بن چکی ہے، لیکن جو شخص درود پاک کو اپنا ساتھی بنا لیتا ہے وہ کبھی مکمل طور پر ٹوٹتا نہیں۔ اس کے دل میں امید کی ایک شمع ہمیشہ روشن رہتی ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ ایک عظیم ہستی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑا ہوا ہے۔ آخر کار درود پاک ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اصل سکون اور کامیابی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ہے۔ دنیا کی مشکلات آتی رہیں گی، لیکن اگر دل میں درود پاک کی روشنی ہو تو کوئی اندھیرا زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتا۔ لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں حقیقی تبدیلی آئے تو آج ہی سے درود پاک کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اسے صرف ایک وظیفہ نہ سمجھیں بلکہ اپنے دل کی آواز بنائیں۔ جب درود پاک زبان سے نکل کر
دل میں اتر جائے گا تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کیسے آسانیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اس مبارک عمل کے صدقے ہماری تمام ظاہری اور باطنی مشکلات کو آسان فرمائے، آمین ثم آمین۔